الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين وعلى جميع إخوانه من الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين لا سيما على الخلفاء الراشدين المهديين ولعنة الله على أعدائهم الرافضين الكافرين المرتدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون صدق الله العظيم درود پاک اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ونبيك وحبيبك وصفيك وخليلك صلاة دائمة بدوام ملكك وباقية ببقاء ملكك عدد خلقك ورضا نفسك ومداد كلماتك وزنة عرشك لا منتهى لها دون علمك وكذلك على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة المقربين وعلى عبادك الصالحين أجمعين وبارك وسلم قابل صد احترام علماء کرام توحید و سنت کے پروانوں اصحاب و اہل بیت پیغمبر کے سرفروش سپاہیوں کمالیہ کے غیرت مند مسلمانوں آج سن 1425 ہجری کے چھٹے مہینے کی نویں رات دسویں رات یہ سارے کی ساری رات مولانا محمد احمد لدھیانوی صاحب سلمہ اللہ تعالی کی دعوت پر آپ حضرات نے یہاں عبادت میں گزار دی ہے اور اللہ تعالی نے جس طرح ہمارے مولانا کو جماعت میں اہم ترین ذمہ داری دی ہے اور حسن حسن انتظام کے ساتھ اسے سنبھال رہے ہیں اسی طرح آپ نے دیکھا ہے کہ اس ادارے کا بھی انتظام کتنا اچھا ہے کتنا اچھا نتیجہ آپ حضرات کے سامنے آیا ہے اللہ تعالی
تادیر انہیں سلامت رکھے اور جماعت اور ادارے کو ان کی زیر نگرانی دین حق کی زیادہ سے زیادہ خدمت کی توفیق بخشے. میرے دوستو, یہ تمام ادارے شاخیں ہیں اس مدرسے کی, جس مدرسے کا متولی اللہ خود ہے اور جس مدرسے کے استاد محمد الرسول اللہ ہیں. جس ادارے کا مہتمم اللہ اور استاد محمد الرسول اللہ اور جہاں کے شاگرد صحابہ کرام جن کا لقب ہے حزب اللہ, یہ تمام مدارس شاخیں ہیں اس مدرسے کی. اور آج جب کہ سن 1425 ہجری ہے, 1415 سال حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اس دنیا سے تشریف لے گئے گزر چکے ہیں, اب بھی آپ کے سامنے آج بھی اتنے حفاظ کی دستار بندی ہوئی ہے جن کو اللہ تعالی نے یہ دولت عطا فرمائی ہے کہ ان کا سینہ قرآن کا خزینہ ہوا. اللہ تعالی سب کو اس دولت سے نوازیں. دعا کی قبولیت کا وقت ہے. جو چاہتے ہیں کہ ہمارے اور ہمارے اولاد کے حق میں یہ دعا قبول ہو وہ زور سے آمین کہیں. اچھا, یہ دوسرا مائک بند کر دیں بھائی, یہ دوسرا مائک بند کریں جس نے ابھی آمین بالجہر بتائیے. تو اتنا عرصہ گزرنے کے بعد آج بھی الحمدللہ قرآن پاک ہمارے پاس اسی طرح موجود ہے جس طرح محمد الرسول اللہ سب کہو صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے شاگردوں کو سکھایا. آج جب ہمارا بچہ قرآن سناتا ہے تو سٹ پٹا کر پریشان ہو کر یہودی اپنے حبر سے کہتا ہے, عیسائی اپنے پوپ اور پادری سے کہتا ہے کہ یہ بچہ قرآن سنا رہا ہے, اسی طرح کھڑے ہو کر تم ذرا تورات سنا دو, تم ذرا انجیل سنا دو. ہمارا 6-7 سال کا بچہ سارا قرآن یاد سناتا ہے, یہ دیکھ کر وہ اپنے 100 سالہ پوپ پادری سے کہتا ہے کہ تیری اتنی زندگی گزر گئی, اس بچے نے تو ابھی بولنا سیکھا. وہ سارا قرآن سناتا ہے, تو ذرا آدھا تورات سنا دے, آدھا انجیل سنا دے. اب پادری اس کے سامنے لاجواب ہے. وہ کہتا ہے اس بچے کا مقابلہ بھی تو نہیں کر سکتا, تو نے ہمارے پاؤنڈ حرام کیے, ڈالر حرام کیے, تجھے دنیا کی ہر عیاشی ہم نے کروائی,
جو تو نے کہا تیرا ہر ناز ہر نخرہ ہم نے برداشت کیا. اے پوپ اے پادری تو ہمیں مسلمانوں کے سامنے ذلیل کیوں کرتا ہے؟ جب مسلمان بچہ قرآن سناتا ہے تو تورات کیوں نہیں سناتا؟ تو انجیل کیوں نہیں سناتا؟ اب مجبور ہو کر وہ سر کو جھکاتا ہے. الحمدللہ بڑے بڑے مناظر، بڑے بڑے محقق، بڑے بڑے اسکالر اپنی جگہ موجود، لیکن ہمیں یہودیت اور نصرانیت کے مقابلے میں یہ 6 سالہ بچہ ہی کافی ہے جس نے قرآن یاد کر کے دنیا یہودیت اور دنیا عیسائیت کو چیلنج دیا ہے کہ لاؤ ذرا اوریجنل لینگویج میں، اصلی زبان میں تم اپنی آسمانی کتاب تو یاد سنا دو. سو رہے ہو؟ کتنی بڑی بات ہے. جنہیں پسند آئے وہ سبحان اللہ کہہ دیں، اللہ کی اس نعمت پہ الحمدللہ کہہ دیں، اپنے بچوں کے اس کمال پہ ماشاء اللہ کہہ دیں، کھول کر یہ اللہ کا احسان عظیم ہے یا نہیں؟ وہ 6-7 سال کا بچہ وہ تن کر کہتا ہے یہ میرا سینہ قرآن کا خزینہ ہے. یہودی حبر تو بتا، عیسائی پوپ تو بتا، تم نے اپنی آسمانی کتاب کو یاد کیا ہے؟ اب میں کہتا ہوں کیا کتنا اچھا کہا اس نے جس نے اللہ کی نعمت کا شکر کرتے ہوئے کہا اسلام کیوں نہ ہو ممتاز دنیا بھر کے دینوں میں، کہ وہاں مذہب کتابوں میں، یہاں قرآن سینوں میں. اب وہ یہودی حبر اور عیسائی پوپ پادری اپنے لوگوں سے کہتا ہے بھائی میرا قصور نہیں ہے، میرا قصور کیا کہتا ہے؟ میرا قصور بولو، کیا کہتا ہے؟ میرا قصور نہیں ہے. اور تیرا قصور نہیں ہے تو اور کس کا قصور ہے؟ کہتا ہے بھائی اگر میرے پاس یہ کتاب اصلی حالت میں پہنچتی تو میں یاد کرتا. وہ میرے پاس پہنچی ہی نہیں، میں یاد کہاں سے کروں؟ مجھے ملی ہی نہیں، میں یاد کہاں سے کروں؟ میرا قصور نہیں، عذرِ گناہ بدتر از گناہ. یہ کہتا ہے قصور میرا نہیں ہے، میرے بڑوں کا ہے. یہ یہودی کہتا ہے میرا قصور نہیں ہے، میرے اکابر کا قصور ہے، میرے بڑوں کا قصور ہے. جنہوں نے جناب موسیٰ کلیم علیہ السلام سے تورات کو لیا انہوں نے ہم تک پہنچایا ہی نہیں. یہ کہتا ہے کہ قصور میرا نہیں، موسیٰ علیہ السلام کے صحابہ کا ہے. یہودی کہتا ہے قصور میرا نہیں، موسیٰ علیہ السلام کے صحابہ کا ہے. عیسائی کہتا ہے، عیسائی پوپ کہتا ہے قصور میرا نہیں، عیسیٰ علیہ السلام کے صحابہ کا ہے. یعنی ملعون میں نہیں ہوں، غلطی میری نہیں ہے، خطا کار میں نہیں ہوں، میرے بڑے ہیں. یہ طریقہ یہودیوں عیسائیوں میں جو آج بے ایمان ہیں، آج جو کفر پر پکے ہیں، یہ ان کا طریقہ ہے کہ قصور ہمارا نہیں ہے، ہمارے نبی کے صحابہ کا ہے. بہرحال یہ اپنی جان چھڑاتے ہوئے موسیٰ علیہ السلام کے صحابہ کو پھنسانا چاہتا ہے، یہ اپنی جان چھڑاتے ہوئے عیسیٰ علیہ السلام کے صحابیوں پہ تبرہ کرتا ہے، کہلاتا عیسائی ہے، اصحاب عیسیٰ پہ تبرہ کرتا ہے، کہلاتا موسوی ہے، اصحاب موسیٰ پہ تبرہ کرتا ہے. اسی لیے آج نہ یہ امت عیسیٰ میں ہے نہ امت موسیٰ میں ہے. اسی طرح اگر کوئی رہے کہلائے امت محمدیہ میں اپنے آپ کو اور اصحاب محمد پہ تبرہ کرے تو جیسے وہ امت موسوی میں نہیں، امت عیسوی میں نہیں، ویسے یہ امت محمدی میں نہیں.
نے بات چھپائی ہے, اس نے بات چھپائی ہے اپنی جان چھڑانے کے لیے صحیح جواب نہیں دیا, حالانکہ اس کے پاس صحیح جواب تھا, صحیح جواب تھا. اور ہم چونکہ تمام نبیوں کو بھی مانتے ہیں اور تمام نبیوں کے سچے صحابہ کو بھی مانتے ہیں, اسی طرح جس طرح ہم تمام نبیوں کی عزت کرتے ہیں, اسی طرح تمام نبیوں کے صحابہ کی بھی عزت کرتے ہیں, اس لیے ہم اس پوپ سے کہتے ہیں, اس پادری سے کہتے ہیں, نا نا قصور ان کا نہیں ہے, تو جواب چھپاتا ہے, قصور تیرا ہے. یہاں ذرا ٹھہر کے, توجہ ہے, راؤنڈ اباؤٹ ہے, ادھر سے چکر لگاتے چلتے ہیں. یہودی کے پاس توریت تھا نہیں, انجیل کے عیسائی کے پاس انجیل تھا ہی نہیں. چلو کسی درجے میں یہ معذور ہوا, وہ کہتے ہے ہی نہیں تو کیا کروں, ہے ہی نہیں تو یاد کیسے کروں. اس سے تو کوئی پوچھے تو کیوں یاد نہیں کرتا, اس سے تو کوئی پوچھے ہے کہ نہیں, کہتے ہے, پھر تو یاد کیوں نہیں کرتا. منہ بنا کے بیٹھتا ہے, کہتے قرآن پڑھنے والے وہ نے تو لوہے پڑھنے واسطے اسی بیٹھے. تو کیوں نہ کہوں کہ یہودی اتنا بے ایمان نہیں جتنا تو بے ایمان ہے, کیوں نہ کہوں کہ آج کا عیسائی اتنا بے ایمان نہیں جتنا تو بے ایمان ہے. تو میں عرض کر رہا تھا کہ اصل قصور ان کا نہیں ہے, اصل قصور اس کا ہے, یہ جواب چھپا رہا ہے. ان کا قصور نہیں تھا, کیوں انہوں نے یاد کیوں نہیں کیا, انہوں نے یاد کیوں نہیں کیا, یہ کہتے ہیں ان کا قصور ہے. میں کہتا ہوں ان کا قصور نہیں ہے, انہوں نے یاد نہیں کیا اگر تو اللہ نے ان کے ذمے لگایا ہی نہیں تھا, ان کے ذمے لگایا ہی نہیں تھا. توریت کے بعد قرآن نے آنا تھا, انجیل کے بعد قرآن نے آنا تھا, اس لیے ان کے حفاظت کی ضرورت نہیں تھی. جناب موسیٰ علیہ السلام, جناب عیسیٰ علیہ السلام, جناب داؤد علیہ السلام کی شریعتیں چل کر اور ختم ہونی تھی, منسوخ ہونی تھی, آگے محمد عربی کو آنا تھا, ان کی شریعت چلنی تھی. جب اللہ پاک نے اس کو بھیجا ہی کچھ وقت کے لیے تھا, ہمیشہ کے لیے بھیجا ہی نہیں تھا, تو حفاظتی انتظام کیوں ہوتا؟ جس کو اللہ نے ہمیشہ کے لیے بھیجا اس کے لیے حفاظتی انتظام بھی کر لیا. اس لیے اصحاب موسیٰ کا قصور نہیں, اصحاب عیسیٰ کا قصور نہیں, قصور اس بے ایمان کا ہے جو آج محمد عربی کے آنے کے بعد بھی محمد عربی کا کلمہ نہیں پڑھتا. جناب محمد عربی کے آنے کے بعد بھی وہ کلمہ موسوی پڑھنا چاہتا ہے, کلمہ عیسوی پڑھنا چاہتا ہے, قرآن آنے کے بعد بھی وہ توریت پہ عمل چاہتا ہے, انجیل پہ عمل چاہتا ہے. توریت تو چلا گیا, انجیل تو چلا گیا, زبور تو چلا گیا, وہ نہ رہے. وہ کہتے ہیں ہمارا دور ہی نہیں تو ہم رہیں کیوں, اللہ پاک نے انہیں اٹھوا لیا, وہ تو اب ہیں ہی نہیں. اللہ پاک نے جس وقت کے لیے انہیں بھیجا تھا اس وقت تک وہ موجود تھی کتابیں, اب وہ نہیں ہیں. اب قرآن ہے, جو ہے اسے مانتا نہیں, جسے مانتا ہے وہ ہے نہیں. جو ہے اسے مانتا نہیں اور جسے ماننے کا دعویٰ کرتا ہے وہ ہے نہیں. توجہ نہیں ہے, یہ دونوں اسی طرح ہیں. کہتے ہیں یہ نہیں, یہ نہیں, یہ نہیں, یہ نہیں. کون کہتے ہیں وہ, وہ کہاں ہے؟ کہتے غار میں. وہی نسل ہے نا. عرض کر رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ان کتابوں کی حفاظت کا ذمہ نہ اٹھایا, اس کتاب کی حفاظت کا ذمہ اٹھایا, ذمہ اللہ نے اٹھایا, لیکن استعمال کسے کیا؟ ذمہ اللہ نے اٹھایا کہ حفاظت کا ذمہ دار میں ہوں. اللہ نے اس حفاظت کے لیے فوج کون سی بنائی؟
فرمایا بل ہوا آیاتم بیناتم. میں پوچھتا ہوں خداوندہ اس قرآن کی حفاظت جو ہوگی کس صندوق میں رکھا جائے گا؟ کس صندوق میں رکھا جائے گا؟ کہاں حفاظت کی جائے گی؟ فرمایا بل ہوا آیاتم بیناتم فی صدور الذین اوت العلم. بل ہوا آیاتم بیناتم فی صدور الذین اوت العلم. فرمایا قرآن کریم کے لیے حفاظتی صندوق کون سی ہے؟ اہل علم کا سینہ. اہل علم کا بل ہوا آیاتم بیناتم فی صدور الذین اوت العلم. اللہ اکبر. اس وقت جب اللہ نے یہ بتایا, اس وقت جب قرآن میں یہ آیا, جب جبریل یہ آیت لایا کہ قرآن کی حفاظتی صندوق ہے اہل علم کا سینہ, اس وقت وہ اہل علم کون تھے؟ کہہ دو. اس وقت وہ اہل علم کون تھے؟ کون تھے؟ کون تھے؟ کون تھے؟ کھول کر, گرج کر, مزے سے, دل سے, ایمان سے, کون تھے؟ بل ہوا آیاتم بیناتم فی صدور الذین اوت العلم. اس وقت وہ اہل علم جن کا سینہ قرآن کا خزینہ بنا وہ کون تھے؟ اس وقت صحابہ. اب انہوں نے محفوظ کر کے آگے پہنچایا, کسے دیا؟ ماننے والوں کو یا منکروں کو؟ حضور سے لیا, حضور کو ماننے والوں نے. حضور سے لیا, حضور کو, حضور کو, حضور کو ماننے والوں نے. وہ کون تھے؟ صحابہ. اور صحابہ سے لیا کس نے؟ صحابہ کے. کوئی منکر تو نہیں لے گا؟ منکر دیکھو اس نے لیا, منکر نے لیا, کس نے لیا؟ کس نے لیا؟ حضور سے لیا صحابہ نے, صحابہ سے لیا تابے داران نے, صحابہ نے حضور سے لیا, صحابہ نے ان سے لیا خدام صحابہ نے, حضور سے لیا صحابہ نے ان سے لیا سپاہ صحابہ نے, حضور سے لیا صحابہ نے ان سے لیا نوکران صحابہ نے, حضور سے لیا صحابہ نے ان سے لیا عشاق صحابہ نے. آیاتم بیناتم فی صدور الذین اوت العلم. اس وقت صحابہ اوت العلم, اس وقت صحابہ اور قیامت تک غلامان صحابہ. اس وقت مہاجرین اور انصار اور قیامت تک ان کے تابے دار. ہاں والسابقون الاولون من المهاجرين والانصار والذين اتبعوهم باحسان. ہاں مہاجرین اولئک هم الصادقون, ہاں انصار اولئک هم المفلحون. اور مومنین کون؟ والذین جاؤوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالایمان. نعرہ تکبیر. حضور سے لینے والے صحابہ, حضور سے لینے والے کھل کے, حضور سے لینے والے اور پوری امت کو دینے والے, حضور سے سیکھنے والے اور امت کو سکھانے والے, حضور کو دیکھنے والے اور پوری امت کو راہ دکھانے والے. ہاں ہاں قرآن ملا صحابہ کے ذریعے, کلمہ ملا صحابہ کے ذریعے, ایمان ملا عقیدہ ملا, اعمال ملے, حضور کی ہر بات ملی, بلکہ حضور کی ذات ملی. ہاں ہاں اگر کوئی کہے کہ محمد نامی تو کوئی شخص پیدا ہی نہیں ہوا تھا, تو دیکھنے والے کون تھے؟ عینی گواہ کون تھے؟ میرے بھائیوں
اگر صحابہ کو نہ مانا جائے تو دین کی کوئی بات نہیں مانی جا سکتی. قرآن کریم وہی ہے نا جو حضور سے صحابہ نے لے کر دیا. اگر آج کوئی عربی کا کوئی جملہ جو اس دور سے چلا آ رہا ہو وہ لے کر کہے یہ بھی قرآن ہے تو مانو گے؟ کیوں نہیں مانو گے؟ اسی لیے نا کہ صحابہ نے اس کو بطور قرآن پیش نہیں کیا. صحابہ نے انہیں بطور قرآن پیش نہیں کیا. اسی طرح اگر کوئی کہے قرآن میں لکھا ہوا ہے محمد الرسول اللہ, محمد اللہ کا رسول ہے, لیکن یہ محمد کون سا؟ محمد نام تو عربوں میں اور بھی ہے, والد کا نام. یہ محمد بن مسلمہ تو نہیں ہے, یہ محمد بن ابی بکر تو نہیں ہے, یہ فلاں محمد تو نہیں ہے, فلاں محمد تو نہیں ہے. ہم کہیں گے نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے. یہ کون ہے؟ یہ آمنہ کا لال محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف ہے. محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب ہاشمی قریشی جو مکے میں پیدا ہو کر مدینہ ہجرت کر کے آئے, وہی محمد مراد ہے. تو یہ قرآن میں تو نہیں لکھا ہوا, یہ کس نے بتایا؟ کس نے بتایا؟ صحابہ نے. اگر صحابہ کو نہ مانے تو وہ کیسے کہے گا کہ قرآن میں کون سا محمد مراد ہے؟ تو قرآن ملا صحابہ سے اور نبوت ملی, ختم نبوت ملی صحابہ سے, تو ہمارے پاس تو پورا دین صحابہ کے ذریعے ہے. اسی لیے جو دین کو نقب لگانا چاہتا ہے وہ صحابہ پہ حملہ کرتا ہے, اور جو دین کی پہرے داری چاہتا ہے, چوکی داری کرنا چاہتا ہے, وہ صحابہ کی چوکی داری کرتا ہے. اسی لیے جو دین کو نقب لگانا چاہتا ہے وہ صحابہ پہ حملہ کرتا ہے, اور جو دین کو بچانا چاہتا ہے وہ صحابہ کرام کا پہرہ دیتا ہے. اللہ تعالی نے صحابہ کرام کو پہلے سے چن کے حضور کی خدمت میں بھیجا, اور ان کا داخلہ بھی اللہ نے اپنے ہاتھ رکھا, امتحان بھی خود لیا, اور ان کے پاس ہونے کا سرٹیفکیٹ بھی تفصیلی قرآن میں دے دیا. بھائی امتحان کون لیتا ہے؟ توجہ, کسی بھی کلاس کا امتحان کون لیتا ہے؟ یا تو استاد کے برابر ہو یا استاد سے بہتر ہو. امتحان وہی لے گا نا, یا استاد سے بھی اوپر ہو یا استاد کے کم از کم برابر کا تو ہو. تو صحابہ کرام کے استاد کے برابر کوئی ہے؟ صحابہ کرام کے استاد کے برابر کوئی ہے؟ بولو, ہے کوئی؟ جب برابر ہی کوئی نہیں تو مخلوق میں ان کے استاد سے بہتر کون ہوگا؟ جب ہے ہی نہیں تو مخلوق میں سے کسی کو صحابہ کے امتحان کا حق ہی نہیں. امتحان لے تو ان کے استاد کا استاد لے, اور ان کے استاد کا استاد کون ہے؟ صحابہ کا استاد محمد الرسول اللہ, محمد الرسول اللہ کا استاد الرحمن علم القرآن, علم الانسان ما لم یعلم, علمک ما لم تکن تعلم. تو صحابہ کا امتحان لے تو اللہ لے. خداوندہ تو کب امتحان لے گا؟ اولئک الذین امتحن اللہ قلوبہم للتقویٰ. تم آج پوچھتے ہو, ان کا تو امتحان ہو چکا ہے, ان کا تو امتحان ہو چکا ہے, اور ریزلٹ کیا ہے؟ فرمایا اولئک هم المفلحون, اولئک هم الفائزون, اولئک هم الراشدون,
اولئک المؤمنون حقا اولئک هم الوارثون الذین یرثون الفردوس هم فیها خالدون. ان کا رزلٹ تو یہ ہے, جب امتحان بھی ہو گیا رزلٹ بھی ہو گیا, اب کسی کو غلطیاں پکڑنے کا حق ہے؟ میرے بھائیو, اس بات پہ بات کو ختم کرتا ہوں کہ استاد کی کلاس لگی ہوئی ہے, استاد کی کلاس لگی ہوئی ہے, وہاں اگر کوئی شاگرد غلطی کرے بھی تو اس کو تنبیہ کرنے کا حق کسے ہے؟ کس کو حق ہے بھائی؟ باہر سے کوئی دکاندار, کوئی بازار کا آدمی وہ آئے اور وہ آ کر اس شاگرد کو تنبیہ کرے؟ بولو, اگر کوئی آ کر اس شاگرد کو تھپڑ مارتا ہے, اسے تنبیہ کرتا ہے, اسے سزا دیتا ہے, استاد جی برداشت کریں گے؟ بولو استاد. باہر سے کوئی دکاندار آئے اور کہے شاگرد کو تو صحیح نہیں بیٹھا, اسے تھپڑ مار دے, برداشت کرو گے؟ یہ کہتے ہیں میرے کلاس میں میرے شاگرد کو تنبیہ کرنے کا تجھے کیا حق؟ اس کو تنبیہ کرنا, اس کو سکھانا, اس کی تربیت کرنا, یہ میری ذمہ داری ہے, تیری نہیں. اگر آج کے اسکول ٹیچر, آج کے مدرسے کے معلم کی کلاس میں باہر کا آدمی انٹرفیئر نہیں کر سکتا, مداخلت نہیں کر سکتا, تو یاد رکھیے محمد الرسول اللہ کی کلاس میں بھی باہر کا کوئی آدمی مداخلت نہیں کر سکتا. اگر یہاں باہر کا آدمی آئے تو اس سے یہ استاد ناراض ہوں گے, اور وہاں اگر کوئی باہر کا آدمی مداخلت کرتا ہے تو محمد الرسول اللہ ناراض ہوتے ہیں. تو الحمدللہ ہمیں یقین ہے کہ صحابہ کا استاد کامل ہے, صحابہ کا استاد کامل ہے. اول تو وہاں عیب ہے ہی نہیں, تربیت فرما کر, تزکیہ فرما کر انہوں نے سارے عیوب سے پاک کر دیا. بالفرض ہوتا بھی صحیح تو اسے کوئی حق نہیں تھا کہ یہ تنقید کرے, لیکن اللہ تعالی نے خود امتحان لے کر جب انہیں پاس قرار دے دیا, اب تو اگر ان پر اعتماد نہ ہو تو دین کی کسی بات پر اعتماد نہیں ہو سکتا. تو بھائی ہمیں سارا دین کس سے ملا؟ کس سے ملا؟ صحابہ سے. تو دین کی بنیاد قرآن سنت اور صحابہ, قرآن سنت اور صحابہ. بولو صحابہ. لیکن قرآن بھی کس سے ملا؟ صحابہ. سنت بھی کس سے ملی؟ صحابہ. قرآن سنت اور صحابہ. اب کوئی کہے جی حضور نے تو فرمایا تھا ترکت فیکم امرین, میں نے تمہارے اندر دو چیزیں چھوڑی, لن تزلوا بعدی ما ان تمسکتم بہما, دو چیزیں میں نے تمہارے اندر چھوڑی ہیں, میرے بعد انہیں تھام لو گے تو گمراہ نہیں ہوو گے, کتاب اللہ و سنت رسول ہی, کتاب و سنت قرآن و سنت. کتنی چیزیں دو. اور آپ کیا کہتے ہیں؟ تین. سوال سمجھے ہو کہ حضور نے کتنی چیزیں فرمائی؟ دو. دو. میں نے تمہارے اندر دو چیزیں چھوڑی ہیں, اور تم کیا کہتے ہو دین کی بنیاد کتنی چیزیں؟ تین. قرآن سنت اور صحابہ. صحابہ. تو یہ صحابہ کہاں سے آئے؟ حضور نے چیزیں کتنی فرمائی تھی؟ دو. میں پوچھتا ہوں وہ کسے فرمائی تھی؟ ترکت فیکم امرین,
میں نے تمہارے اندر دو چیزیں چھوڑی، یہ تمہارے اندر کسے کہا جا رہا تھا؟ میں نے تمہارے اندر دو چیزیں چھوڑی، وہ تمہارے اندر جنہیں کہا جا رہا تھا وہ کون تھے؟ یہی تو ہم کہہ رہے ہیں، حضور نے قرآن چھوڑا صحابہ میں، سنت چھوڑی صحابہ میں، صحابہ کو قرآن ملا، صحابہ کو سنت ملی، اور ہمیں قرآن و سنت سمیت صحابہ ملے. قرآن بھی صحابہ میں، سنت بھی صحابہ میں، اور ہمیں صحابہ مل گئے قرآن و سنت سمیت. دونوں ہیرے اسی صندوق میں، جسے وہ صندوق مل گئی اسے دونوں ہیرے بھی مل گئے، وہ صندوق بھی مل گئی. اور جسے ہیرے چرانے ہو وہ صندوق چرائے گا نا، جسے ہیرے چرانے ہو وہ صندوق ہی چرائے گا نا، جسے ہیروں پہ ڈاکہ ڈالنا ہو وہ اسی صندوق پہ ڈاکہ ڈالے گا نا، جسے ان ہیروں کی حفاظت کرنی ہو وہ اسی صندوق کی حفاظت کرے گا نا. ہم یہی کہتے ہیں کہ حضور نے قرآن بھی چھوڑا صحابہ میں اور سنت بھی چھوڑی صحابہ میں، ہمیں صحابہ مل گئے قرآن و سنت سمیت. اب جو صحابہ کے دشمن ہیں وہ قرآن و سنت کے دشمن ہیں، اور جو صحابہ کو ماننے والے وہی قرآن کو ماننے والے، وہی سنت کو ماننے والے، اہل قرآن بھی وہی، اہل سنت بھی وہی. تو صحابہ کرام کا پہرا پورے دین کا پہرا ہے، صحابہ کرام کی چوکیداری پورے دین کی چوکیداری ہے، اور صحابہ پہ ڈاکہ پورے دین پہ ڈاکہ ہے. یہ بات سمجھ آئیے، اچھی طرح سمجھ آئیے. تو پھر صحابہ کرام کو چھوڑ کر توحید کا پہرا دیا جا سکتا ہے؟ صحابہ کرام کو چھوڑ کر اور ختم نبوت کا پہرا دیا جا سکتا ہے؟ صحابہ کرام کو چھوڑ کر دین کے کسی مسئلے کا پہرا دیا جا سکتا ہے؟ نہیں. اگر پورے دین کا پہرا دینا ہے تو صحابہ کرام کی عزت و عظمت اور حیثیت کو باقی رکھنا ہوگا، اور ان کی عزت و عظمت کا پہرا دینا ہوگا. اسی لیے مولانا حق نواز شہید نے یہ پیغام دیا تھا کہ جوانوں، صحابہ کی عزت و عظمت والی عمارت اگر گر گئی تو دین کا کوئی حصہ نہیں بچ سکتا. آؤ سر پہ کفن باندھ کر جب صحابہ کی عزت کا پہرا دو گے تو یہی توحید کا پہرا ہوگا، یہی ختم نبوت کا پہرا ہوگا، یہی قرآن کی صداقت کا پہرا ہوگا، یہی سارے دین کی ہر ایک چیز کا پہرا ہوگا. اسی پہرے میں اپنی جان دے کر کامیاب ہوئے حضرت مولانا حق نواز، مولانا ضیاء الرحمان فاروقی شہید، مولانا اسار قاسمی، اور آج مولانا اعظم طارق، اور ہمارے کئی ساتھی، سینکڑوں ساتھی جان دے گئے لیکن وہ پیچھے نہ ہٹے. اور بھول ہے اگر کوئی اب آس لگائے بیٹھا ہے کہ شاید یہ ہٹ جائیں گے، بھول ہے بھول. اگر تم یہ سمجھے ہو کہ یہ ہٹ جائیں گے، نہیں، یہ اپنے قائدین کی طرح، اپنے پیش رو مجاہدین کی طرح کٹ جائیں گے. یہ کٹنے والے ہیں، ہٹنے والے نہیں. اور ہر طرح سے کوشش کی جا رہی ہے کہ ان کی توجہ ہٹا دی جائے، لیکن نہیں. ہمارا ٹارگٹ ایک ہے، ہمارا ہدف ایک ہے کہ صحابہ کرام کی عزت و عظمت ایک مسلم کے دل میں بٹھا کر، ایک جوان کے دل میں یہ جو موجود ہے محبت، اسے اجاگر کر کے، اس سنگاری کو اچھی طرح روشن کر کے، اور ایمان کے اس درجے پر پہنچا دینا کہ صحابہ کرام کے ساتھ
وہ کھل کر عہد کر لے کہ تم نے نبی کے ساتھ وفا کی, ہم تمہارے ساتھ کیا کریں گے؟ بولو بولو بھائی, جو کریں گے وہی بولیں. ہاں جو کریں گے وہی بولیں. تم نے نبی کے ساتھ وفا کی, ہم تمہارے ساتھ. تم نبی کے غلام, ہم. تم نبی کے خادم, ہم. تم نبی کے پہرے دار اور ہم تمہارے پہرے دار. تم نے نبی پہ سب کچھ وار دیا, ہم تمہاری عزت پہ سب کچھ وار دیں گے. تم نبی پہ قربان, ہم تم پہ قربان. ہم نے یہ صاف طور پہ ایمان اعلان کیا ہوا ہے, صاف طور پہ اپنے ایمان اور عقیدے کا اعلان کیا ہوا ہے, اظہار کیا ہوا ہے, برسر میدان کیا ہوا ہے, پبانگ سل کیا ہوا ہے کہ وہ پروانے محمد کے میں پروانہ صحابہ کا, وہ دیوانے محمد کے میں دیوانہ صحابہ کا. ہم مدح صحابہ کی ایک دھوم مچا دیں گے, یہ جذبہ ایمانی عالم کو دکھا دیں گے. کھل کے کھل کے کھلی بات ہے. صحابہ کرام کی عزت و عظمت کا انکار کر کے اور تو کہے کہ میں مسلمان ہوں, ہو ہی نہیں سکتا. کوئی تجھے مسلمان کہے بھی صحیح, اس کا مسلمان رہنا مسئلہ بن جاتا ہے. صحابہ کرام کی عزت و عظمت پہ حملہ کر کے, صدیق اکبر کی عزت پہ حملہ کر کے, فاروق عثمان حیدر معاویہ کی عزت و عظمت پہ حملہ کر کے, سیدہ عائشہ کی عزت پہ حملہ کرتے, صحابہ پیغمبر کی عزت و عظمت پہ حملہ کر کے تو کیا مسلمان رہے گا؟ تجھے مسلمان کہنے والے کا مسلمان رہنا مسئلہ ہے. صحابہ کرام کی عزت کو ماننا ہوگا تبھی قرآن مانا جا سکے گا. صحابہ کرام کی عزت کو ماننا ہوگا تبھی ختم نبوت کو مانا جا سکے گا. صحابہ کرام کی عزت و عظمت کو ماننا ہوگا تبھی قرآن کی صداقت کو مانا جا سکے گا. اور اس مسئلے پر مسلمانوں میں کوئی اختلاف نہیں, اس مسئلے پر مسلمانوں میں کوئی اختلاف نہیں. کوئی اختلاف نہیں. پوچھیں علماء کرام سے کہ باقی جتنے راوی ہیں ان کے متعلق کتابیں کھولتے ہیں, یہ سچا ہے یہ کچا ہے, بحث ہوتی ہے, یہ قوی ہے یہ ضعیف ہے, یہ راوی سچا ہے یہ کچا ہے, یہ ٹھیک ہے یہ نہیں ہے. لیکن جب بات آ جائے صحابی کی تو بس وہاں بریک ہے, جی ہمیں تحقیق کی ضرورت نہیں ہے, بس یہ صحابی ہے, یہ صحابی ہے. کیا مطلب؟ اب سوچنے کی ضرورت ہی نہیں, یہ سچا تھا, پکا تھا, کامل تھا, لائق تھا, لئیق تھا, تبھی اللہ نے چن کر محمد عربی کی خدمت میں بھیج دیا. اور وہاں جو نالائق بیٹھنے کی کوشش کرتے تھے نا, جو کلمے کو کافر تھے حضور کے دور میں, وہ صحابی نہیں تھے, جو منافق تھے انہیں نکال دیا گیا مجلس نبوت سے. حضور نے کھڑے ہو کر اعلان فرمایا, فلان ابن فلان اخرج فإنک منافق, فلانے بیٹے فلانے کے نکل جا تو منافق ہے, اوے فلانے تو بھی اٹھ نکل جا تو منافق ہے. یوں نام لے لے کر سارے منافقین کو کھڑا کیا, باہر نکل دیا, نکل جاؤ تم منافق ہو. رحمت للعالمین صاحب خلق عظیم, حضرت آپ کا اخلاق, آپ ان کو نکال رہے ہیں کہ نکل جاؤ؟ فرمایا ہاں ہاں, کیونکہ یہ جو کھیپ ہے یہ تو مثالی مسلمان ہے نا, یہ تو مثالی مومن ہے نا. باقیوں کو کہا جاتا ہے کہ تمہیں ایمان لانا ہے تو ایسا لاؤ, اب آئیے ہم اقتدائی تم اہتدائی تم, اب ان میں سے جس کے پیچھے لگ جاؤ تمہیں ہدایت ملے گی. تو اگر یہ بیٹھے ہوئے ہوں تو یہ بھی آئیڈیل مومن بن جائیں. ان کو نکال دیا گیا, جنہیں نکالا گیا, جنہیں منافق کہتے ہیں, جنہیں نکالا گیا
یہ کلمہ پڑھتے تھے نہیں پڑھتے تھے؟ نکالا کہاں سے گیا؟ مسجد نبوی سے. کہاں سے؟ کہاں سے؟ کہاں سے؟ کیوں آئے تھے؟ آئے کیوں تھے؟ نماز پڑھتے تھے نہیں پڑھتے تھے؟ پیدا قاموا الی الصلاۃ قاموا کسالا. سستی سے صحیح لیکن پڑھتے تھے. کلمہ پڑھتے تھے نہیں پڑھتے تھے؟ تو کلمے گو تھے نہیں تھے؟ کہتے ہیں جی کلمے گو کو کافر مت کہو. میں پوچھتا ہوں حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے دور میں یہ جنہیں نکالا جا رہا ہے حضور خود نکال رہے ہیں, فلان ابن فلان اخرج فانک منافق, نکل جا تو منافق ہے. یہ کلمہ پڑھتے تھے نہیں پڑھتے تھے؟ نماز پڑھتے تھے نہیں پڑھتے تھے؟ مومن کہلاتے تھے نہیں کہلاتے تھے؟ کہلاتے تھے نا. تو اب یہ مومن کہلانے والے کافر. کافر بات سمجھنے دے. حضور کی خدمت میں یہ مومن کہلانے والے کافر, کلمہ گو کافر. کلمہ پڑھتے تھے نہیں پڑھتے تھے؟ تو کیسے معلوم ہوا یہ کافر تھے؟ یقولون لئن رجعنا الی المدینۃ لیخرجن الاعز منہا الاذل. یہ سچے صحابہ کو, مہاجرین کو, ابو بکر عمر عثمان علی کو ہجرت کر کے آنے والوں کو اپنے تبرے کا نشانہ بناتے تھے, ان پر پھبتیاں کستے تھے. لا یخرجن الاعز منہا الاذل انؤمن کما آمن السفہاء. ان کے لیے برے الفاظ کہتے تھے, پہچان تھی ان کی. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے پڑا ہوا کلمہ اس کے مقبول ہونے کے لیے بھی یہ شرط تھی. یحبون من ہاجر الیہم, مہاجرین صحابہ سے پیار رکھے, ان سے جل کر کوئی حضور کے سامنے کلمہ پڑھتا ہے تب بھی قبول نہیں. اب ذرا توجہ, حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے جنہوں نے کلمہ پڑھا ان میں مسلمان بھی ہیں کافر بھی ہیں, مومن بھی ہیں کافر بھی ہیں. جو مومن ہیں وہ بہترین مومن ہیں, ٹھیک ہے, اور جو کافر ہیں وہ بدترین کافر ہیں. جو مومن ہیں وہ بہترین مومن ہیں اور جو کافر ہیں وہ بدترین کافر ہیں. تو وہ بدترین کافر کون سے تھے؟ کلمہ پڑھنے والے یا نہ پڑھنے والے؟ ابو جہل بھی کافر ہے, ابو لہب بھی کافر ہے, لیکن وہ کہاں جائے گا؟ وہ نار میں. کہاں؟ جہنم میں. اور منافق کہاں جائیں گے؟ فی الدرک الاسفل من النار, جہنم کے سب سے نچلے طبقے میں. یہ سب سے نچلے طبقے میں کیوں؟ کہ یہ سب سے گندے تھے نا. وہ دشمن تو کھل کر دشمن ہے اور یہ دشمن اپنا کہلا کر دشمن ہے. تو بھائیو بات صاف ہے, کلمے کو کافر جو ہوتا ہے, کلمہ پڑھنے والا کافر, وہ دوسرے کافروں سے گندا ہوتا ہے. وہ دوسرے کافروں سے گندا ہوتا ہے کیونکہ یہ زیادہ نقصان کار ہوتا ہے. اور حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے سامنے پڑا ہوا کلمہ بھی تب کام کا ہے جب حضور کے پہلے صحابہ مہاجرین صحابہ جنہوں نے سب کچھ قربان کیا, حضور کا ساتھ نہ چھوڑا, ان سے پیار رکھا جائے. اگر کوئی ان سے جل کر وہ حضور کے سامنے کلمہ پڑھے تب بھی کام کا نہیں. تیرے میرے سامنے پڑھ لیا تو کس کام کا؟ تیرے میرے سامنے پڑھ لیا تو کس کام کا؟ اس لیے کھلی بات ہے, ہم مومن تب بن سکتے ہیں جب صحابہ کرام کو دل میں اسی طرح جگہ دیں جس طرح اللہ نے سکھائی, رسول اللہ نے سکھائی ہے, قرآن نے سکھائی ہے. اللہ تبارک و تعالی کے فضل و کرم سے ہم یہ دعوت قبول کر کے اور سر ہتھیلی پہ رکھ کے آئے. بلانے والے نے بلاتے ہوئے ہمیں کہا تھا کہ میرے پاس پھولوں کی سیج نہیں ہے. بلانے والے نے ہمیں آواز دیتے ہوئے کہا تھا اگر ادھر آ رہے ہو تو فنا فی اللہ کی تہ میں. بلانے والے نے بلاتے ہوئے یہی کہا تھا کہ فنا فی اللہ کی تہ میں بقا کا راز مضمر ہے, جسے مرنا نہیں آتا اسے جینا نہیں آتا. ہم تو اس راہ میں مر کر جینے آئے ہیں.
ہم اس راہ میں مر کر جینے آئے ہیں، اسی لیے اگر کوئی اس دنیا سے جاتا ہے ہم اسے کامیاب سمجھ کر فوراً اس کا جھنڈا تھام لیتے ہیں اور اپنی بھی کامیابی کی آس لگا کے بیٹھتے ہیں۔ دیکھا نہیں آپ نے کہ حق نواز کا پرچم نہیں گرا، علامہ فاروقی کا پرچم نہیں گرا، دیکھا نہیں آپ نے اسحاق قاسمی کی کرسی خالی نہیں ہوئی، مولانا اعظم طارق کی کرسی خالی نہیں ہوئی، جو چلے گئے وہ بھی کامیاب ہیں اور جو ان کا منصب سنبھالے ہوئے ہیں وہ بھی کامیاب ہیں، بول بول بول، کامیاب ہیں۔ ہم نے اس لیے ساتھ نہیں دیا تھا مولانا حق نواز کا کہ وہ جھنگ کا رہواسی ہے، ہم نے اس لیے ساتھ نہیں دیا تھا مولانا فاروقی کا کہ وہ سمندری کا باسی ہے، ہم نے اس لیے ساتھ نہیں دیا اسحاق قاسمی کا کہ وہ اکاڑے سے آیا ہے، اس لیے ساتھ نہیں دیا مولانا اعظم طارق کا کہ یہ کراچی کا ہے، ساتھ اسی لیے دیا تھا کہ یہ صحابہ کرام کی عزت و عظمت کا پہرے دار ہے، ساتھ اسی لیے دیا تھا کہ یہ حق کا علم بردار ہے، ساتھ اسی لیے دیا تھا کہ ہم جانتے تھے کہ یہ کٹ جائے گا لیکن ہٹے نہیں، جب تک اس نے یہ کردار دکھایا ہم نے ساتھ دیا، خدا نہ کرے اگر کوئی اس راستے سے ہٹ جائے تو ہمارا کوئی واسطہ نہیں، جو ہٹ جائے گا ہم سے کٹ جائے گا، جو ہٹ جائے گا ہم سے کٹ جائے گا، جو محمد عربی کے صحابہ کے دشمنوں سے مل جائے گا ہم سے کٹ جائے گا، جو صحابہ کی عزت و عظمت کے پہرے سے ہٹ جائے گا ہم سے کٹ جائے گا، جو ناموس صحابہ کے تحفظ کے مشن سے ہٹ جائے گا وہ کٹ جائے گا، ہاں جو کوئی عظمت اصحابہ پیغمبر پہ کٹ مرنے کا آد رکھتا ہو ہم اس کی غلامی کو، ہم اس کی نوکری کو، ہم اس کی خدمت کو اپنے لیے سعادت سمجھتے ہیں، جو صدیق اکبر کی جوتی کا پہرے دار ہے میں اس کی جوتی کو اپنے سر کا تاج سمجھتا ہوں، جو کوئی صحابہ کرام کی عزت و عظمت کا پہرے دار ہے میں اس کی جوتی کو اپنے سر کا تاج سمجھتا ہوں، مولانا اعظم طارق سے واسطہ قومی برادری قبائلی علاقائی نہیں تھا، مشن وہ ہے، بات وہ ہے، موقف وہ ہے، اس طرح ڈٹ جانا آپ کا کام ہے، آپ کے اشارے پہ کٹ جانا ہمارا کام ہے، بول بول بول، ہاں ہاں ایک ایک کارکن کے دل کی بات کر رہا ہوں، ہے یا نہیں بول، ہے یا نہیں بول، ہمارے دل کی آواز یہ ہے، ہمارے دل کی آواز یہ ہے کہ صحابہ کا جو غلام ہے ہمارا وہ، ہمارا وہ، ہمارا وہ، صحابہ کا جو غلام ہے، گرج کر گرج کر گرج کر، ہاں ہمارا تو ناتا ہی ایک ہے کہ صحابہ کے غلام بن جاؤ ہم تمہارے غلام ہیں، اور وہ بھی اس لیے کہ صحابہ ہمارے محبوب محمد عربی کے وفادار سچے غلام ہیں، اللہ تعالی ہم سب کو غیرت، ہمت، جرت، استقامت کے ساتھ دین حق کی خدمت کی توفیق بخشے، آمین۔ یہ کہتے ہیں جی آپ کے اپنی جماعت میں پھوٹ پڑ گئی ہے، پتہ نہیں اس کو کہاں سے شیطان نے وسوسہ ڈالا ہے، الحمدللہ ہماری جماعت میں کسی طرح کی کوئی پھوٹ نہیں ہے، کوئی باہر سے، اب قادیانی کہتے ہیں جی ختم نبوت کا مسئلہ اختلافی ہے، قادیانی کہتے ہیں ختم نبوت کا مسئلہ
اختلاف ہی ہے. ہم نے پوچھا کس نے اختلاف کیا, کہتے ہیں ہم نے. قادیانی کہتے ہیں ختم نبوت کا مسئلہ امت میں اختلاف ہی ہے. امیہ کس نے اختلاف کیا, کہتے ہیں ہم نے. میں کہتا ہوں تم تو امت میں ہو ہی نہیں. تو باہر سے بیٹھ کر اس نے لکھا ہے شیعہ کہتے ہیں کہ جماعت میں اختلاف ہے. تو یہ تو ہمیں پتا ہے نا, ہماری جماعت میں اختلاف نہیں ہے. اور تم کہتے ہو اختلاف ہے تو تمہیں اختلاف ہونا چاہیے, یہ تو ہمارے ایمان کی علامت ہے. تشریف رکھیں, کوئی ساتھی اٹھنے کی کوشش نہ کرے. حضرت خلیفہ صاحب دعا فرمائیں گے, اس کے بعد اذان ہوگی. وقت کافی گزر چکا ہے. السلام علیکم. شفیق اسلامی کیسٹ اینڈ سیڈیز ہاؤس, چوک نادر شاہ بازار, بہاول نگر. فون نمبر 0631-745-11. ہمارے ہاں ملت اسلامیہ کے اکابرین کی آڈیو ویڈیو سیریز ہر وقت تیار ملتی ہے. ملنے کا پتہ شفیق اسلامی کیسٹ ہاؤس, چوک نادر شاہ بازار, بہاول نگر. فون نمبر 745-11.